حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ اگر امت محمدی کو ہم گناہگاروں کو اگر بخشنا مقصود نہیں ہوتا اللہ نہیں اللہ چاہتا کہ انہیں نہ بخشے ہم نہ بخشنا نہیں چاہتے ہمیں معاف کرنا نہیں چاہتے تو رمضان نہیں دیتے تھے رمضان دے دیا تو سمجھو بچ گئے پورے سورہ اخلاص دے دیا تو سمجھو بچ گئے رمضان مل گیا ملا نا آپ کو بچ گئے صدقے جاؤ اس مولا کے اور اس رمضان میں جو ہے مولا اس کو تین حصوں میں پہلا حصہ رحمت کا پھر دوسرا حصہ مغفرت کا تیسرا حصہ دوزخ سے بچنے کا آگ سے بچانے میں سب میں بھی ایک ہی چیز ہے رحمت ہے رحمت سے خالی کوئی چیز نہیں رحمت ہی رحمت نماز میں رحمت روزے میں رحمت